السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ہماری اس ویڈیو میں درس نظامی کے امتحانات میں کامیابی کے چند ٹاپکس جو ہیں وہ شیئر کیے جائیں گے آپ لوگوں کے ساتھ۔ آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے انشاءاللہ العزیز۔ آپ کو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد بہت ہی فائدہ ہوگا اور یقیناً امتحان میں کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ میں پھر سے کہتا ہوں، مذاق نہیں کر رہا، جو شخص کامیاب ہونا چاہتا ہے درس نظامی کے امتحان میں تو یقیناً وہ یہ کام کرے جو آپ کو بتانے والا ہوں انشاءاللہ العزیز، آپ یقیناً کامیاب ہو جائیں گے۔ دوستو، کل درس نظامی والوں کا پیپر ہے اور تیاری لوگوں کی اتنی خاص نہ ہو تو آپ لوگوں کو کرنا کیا ہے؟ یقیناً آپ کو اس ویڈیو میں بہت ہی اچھے اور پریکٹیکلی جو آزمائے ہوئے ہیں وہ طریقے بتائے جائیں گے۔ آپ نے اس ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے اور عمل کے لیے جو ہے نا دیکھنا ہے۔ انشاءاللہ میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ ضرور پاس ہو جائیں گے، بلکہ اچھے نمبرز بھی حاصل کر لیں گے۔ تو سب سے پہلے دوستو، جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یہ ہے، جو میں آپ کو چیز سب سے پہلے بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے پریشان بالکل نہیں ہونا۔ اکثر طلباء ایسا کرتے ہیں کہ جب امتحانات میں ایک دن رہتا ہے یا کچھ وقت باقی رہتا ہے تو بہت ہی پریشانی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے اس چیز سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے۔ آپ جتنی بھی تیاری کر لیں اگر آپ پریشانی کا شکار ہو گئے تو یقیناً آپ لوگوں کے لیے کامیابی بہت ہی مشکل ہو جائے گی حاصل کرنا۔ تو سب سے پہلے آپ نے اس ٹاپک پر بالکل غور کرنا ہے کہ آپ نے پریشان نہیں ہونا، اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے اپنا ذہن جو ہے وہ بالکل فریش رکھنا ہے۔ وہ کیسے ہے کہ مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی ذہن میں باتیں چل رہی ہیں یا کوئی پلان چل رہے ہیں یا کوئی مطلب کوئی بھی مطلب یہ ہے کہ فیل ہے یا کوئی بھی کام ہے، آپ نے ہر اس کام سے ذہن کو فارغ کر دینا ہے جس کا تعلق درس نظامی کے امتحانات کے ساتھ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس وقت فی الحال بالکل اپنا ذہن جو ہے وہ درس نظامی کے امتحانات کی طرف رکھنا ہے، اور پہلی بات یہ تھی کہ پریشان بالکل نہیں ہونا۔ تیسرے ٹاپکس کی طرف چلتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آپ نے جو آپ کا پیپر ہے، فقہ کا ہے، اصول فقہ کا ہے، قرآن کا ہے، حدیث کا ہے، تفسیر کا ہے، اصول تفسیر کا ہے، جس کا بھی ہے، آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ کا جو نصاب ہے اس نصاب کو لے لینا ہے، اور کہیں تنہائی میں بیٹھ کر آپ نے ایک مرتبہ پورا نصاب جتنا آپ نے پڑھا ہے اس پر آپ نے مختصر سی نظر ڈالنی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ کام آپ نے لازماً کرنا ہے۔ نمبر چار پہ آ گئی جو بات، وہ یہ ہے کہ آپ نے جو خاص ٹاپکس ہیں آپ کے نصاب میں، ٹھیک ہے، چاہے جو بھی آپ کا نصاب، جو خاص ٹاپکس ہیں نا، ان کو آپ نے ایک پیج لے کر اس پر تحریر کر لینا ہے، یا اگر پیج آپ نہیں لینا چاہتے، آپ کی کتاب اپنی ذاتی ہے تو آپ اس پر نشانات لگا لیں، آپ کو بہت فائدہ دے گا، ٹھیک ہے؟ اب چلتے ہیں پانچویں ٹاپک کی طرف، وہ یہ ہے کہ جو آپ نے خاص ٹاپکس جو مطلب یہ کہ ہائی لائٹ کیے ہیں یا تحریر کیے ہیں یا نشان لگائے ہیں، تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ ان ٹاپکس پر جتنے بھی اعتراضات ہیں یا جتنے بھی اختلافات ہیں سب کو ایک مرتبہ آپ نے دیکھ لینا ہے، اور ایسا دیکھنا ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ یہ میرا پہلا اور آخری مرتبہ کا دیکھنا ہے، مطلب یہ کہ اتنا غور سے دیکھنا ہے کہ کوئی چیز آپ کی نظروں سے مخفی نہ رہ جائے۔ اچھا، پانچواں کام آپ نے یہ کر لینا ہے۔ اب چھٹا کام آپ نے یہ کرنا ہے، اچھا پانچویں کام میں جو یہ کہا نا کہ اعتراضات اور اختلافات آپ نے غور سے دیکھنے، اس میں بالخصوص آپ نے ساری چیزیں نہیں، کیونکہ شروحات جو ہیں ان میں بڑی وضاحت کی ہوتی ہے، آپ نے ساری چیزوں کو مد نظر نہیں رکھنا، آپ نے بس یہ دیکھنا ہے کہ اس مسئلہ کے بارے میں احناف کا کیا موقف ہے، شوافے کا کیا موقف ہے، اور دیگر جو آئمہ کرام ہیں ان کا کیا موقف ہے، اور وہ اپنے موقف کو کس دلیل کے ساتھ ثابت کرتے ہیں، بس اتنی چیز آپ نے یاد رکھنی ہے۔ چھٹے ٹاپکس کی طرف چلتے ہیں، وہ یہ ہے کہ کتاب کا جو مصنف جو رائٹر ہے آپ نے اس کے حالات زندگی ضرور دیکھنے ہیں، اور دیکھنے نہیں اگر ہو سکے تو آپ اس کی جو تصانیف ہیں یا جہاں ان کی پیدائش ہوئی ہے یا جہاں آپ نے کام کیا ہے وغیرہ وغیرہ، وہ مطلب یہ کہ جو سن وغیرہ ہے یا جو ان کی ڈیٹ وغیرہ ہے، ڈیٹ آف برتھ وغیرہ، تو آپ نے یہ چیزیں لازمی ذہن میں رکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اکثر سوالات اس طرح کے آ جاتے ہیں کہ رائٹر کے حالات زندگی لکھیں، ان کی تصانیف لکھیں مشہور، یہ وہ وغیرہ وغیرہ، تو آپ نے اس چیز کو لازماً دیکھ لینا ہے جو بھی آپ کا مطلب یہ کہ پیپر ہوگا، امتحان ہوگا۔ ساتویں نمبر پر آپ نے آنا ہے،
امتحان حال میں جانے سے پہلے 20 منٹ آپ نے جو ہے نا اپنے دماغ کو سکون دینا ہے۔ اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ دن بھی پڑھتے ہیں، رات بھی پڑھتے ہیں، امتحان میں جانے تک پڑھتے ہیں، اور بلکہ جب قریب پہنچ جاتے ہیں پھر بھی ہاتھ میں کتاب ہوتی ہے، یار کسی طریقے سے میں اس سوال کو پڑھ لوں کہیں آ نہ جائے۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے، ایسے لوگ ہمیشہ مار کھا جاتے ہیں، چونکہ دماغ جو ہوتا ہے اس کو سکون بھی چاہیے ہوتا ہے۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ پہلے جتنا مرضی آئے پڑھیں، لیکن امتحان حال میں جانے سے 20 منٹ پہلے آپ نے بالکل فری ہو جانا ہے، کتابیں بند کر دینی ہیں، اپنے ذہن کو فریش کر لینا ہے، طبیعت بالکل فریش کر لینی ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ امتحان حال میں جائیں گے، جب سوالیہ پرچہ آپ کے پاس آئے گا، تو یقیناً آپ کا دماغ آٹومیٹکلی کام کرنا شروع ہو جائے گا، اور جو جو چیزیں آپ نے دیکھی ہوں گی وہ بالکل حاضر ہوتی جائیں گی۔ نمبر 8 پہ سوالیہ پرچہ آپ نے غور سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اکثر لوگ یہ ہوتے ہیں کہ سوال سمجھ نہیں پاتے، اس سوال کا جواب غلط دے دیتے ہیں۔ تو آپ نے سوال جو ہوتے ہیں، سوال اس کو آپ نے غور سے پڑھنا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے۔ اگر آپ سمجھ نہ سکیں تو یہ سہولت موجود ہے، آپ وہاں نگران وغیرہ جو ہوتے ہیں ان سے پوچھ لیا کریں کہ بھائی اس سوال کا کیا مطلب ہے، یہ کیا پوچھنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے؟ نمبر 9 آخری اور بہت ہی ضروری سوال، وہ یہ ہے ٹاپک کہ ہر سوال جو ہے مطلوبہ سوال، مطلب یہ کہ پیپر ہوتا نا آپ، اس میں طلب کیے گئے ہوتے کہ اتنے سوالات کا جواب دینے لازم ہیں، تو جو مطلوبہ سوالات ہوتے ہیں نا، مطلوبہ سوالات، ان کے جوابات جو ہیں وہ لازماً تحریر کریں، کوئی حصہ خالی نہ چھوڑے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے ایک سوال ہوتا ہے اس کے کئی حصے بنا دیے گئے ہوتے ہیں، تو وہ لڑکا جو طالب علم ہوتا ہے وہ ایک حصہ کر لیتا ہے باقی چھوڑ دیتا ہے۔ آپ نے ایسا نہیں کرنا، سارے حصے کرنے ہیں، کوئی جگہ خالی نہیں چھوڑنی، کوئی حصہ خالی نہیں چھوڑنا۔ اگر کوئی آتا ہے تو پھر تو لازماً کریں، بڑی وضاحت کے ساتھ کریں۔ اگر کوئی حصہ آپ کو نہیں آتا تو بھائی اس حصے کی جگہ خالی نہ چھوڑے، بلکہ اس کو بھی آپ تحریر کریں، اور اس جواب میں آپ بالکل جو کچھ بھی آپ کو آتا ہے آپ ضرور تحریر فرمائیں۔ تو دوستو یہ تھی ہماری تھوڑی سی جو ہے نا پریکٹیکلی جو چیز ہے، میں نے آپ کو ساتھ جو ہے نا شیئر کرنا پسند کی۔ تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی آئے تو اور آپ کو اس سے فائدہ ہو تو آپ نے اس ویڈیو کو لائک کر دینا ہے، کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔